हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़िंदगी से तंगी को दूर करने का बहुत ही कुरानी मुजर्रब वजीफ़ा है। अगर कारोबार में तंगी है, रिस्क में तंगी बहुत ज़्यादा है, या ज़िंदगी में परेशानियाँ तंगियाँ बार बार आ रही हैं और खुशहाली नसीब नहीं होती। अब घर की ज़िंदगी में, अज़वाजी ज़िंदगी में मियाँ बीवी को तंगी, परेशानी, नाइतफाक़ी औलाद की तरफ से है या एक दूसरे की तरफ से है। अब मुआशरे में अगर तंगी बहुत बढ़ती जा रही है तो आप इस आयत करीमा को अपना ज़िंदगी में लाजमी वजीफ़ा बना दें। अल्लाह आपकी ज़िंदगी से तंगियाँ दूर कर दे। और आज जितना हम आगे बढ़ते जा रहे हैं क़यामत की तरफ, हमारी ज़िंदगियों में परेशानियाँ तंगियाँ बढ़ती जा रही हैं। अब जिस तरह ज़माना आगे बढ़ रहा है, हम तरक्की भी बहुत कर रहे हैं, हर चीज़ में बड़ी फरावानी हो रही है, लेकिन ज़िंदगी के अंदर हर बंदा परेशानी का शिकार है। आप किसी फ़र्द से भी सवाल करें, मर्द है या औरत है, तो वो अपना रोना आपके सामने शुरू कर देगा, जी बहुत परेशानियां हैं, बहुत तंगियां हैं। अच्छा, आम बंदा भी रो रहा है, हुक्मरान भी रो रहे हैं। आप पूरी दुनिया के हुक्मरानों को देखें, जो एटमी असासे रखते हैं वो भी रोए जा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी में तंगियों का इजहार कर रहे हैं। एक मालदार आदमी है वो भी तंगी का इजहार कर रहा है, और एक इल्म वाला है वो भी तंगी का इजहार कर रहा है। एक गरीब आदमी है वो, अच्छा एक रोड पे पैदल फिर रहा है, वो तो कहे कि मेरी ज़िंदगी में बड़ी तंगियां हैं, परेशानियां हैं, वो तो बात समझ आ गई। लेकिन एक बंदा बहुत आलीशान गाड़ियों में घूम रहा है, बड़े आलीशान बंगलों में रह रहा है, बहुत जो है बिल्लों का मालिक बना हुआ है, लेकिन जब आप उसके सामने इजहार करते हैं कि ये हालात ऐसे हैं, तो वो भी रोना रोना शुरू कर देता है तंगी का। अब ये ज़िंदगी में जो तंगियां हैं ना, परेशानियां, मकरूज बंदा हो गया, ये भी ज़िंदगी को एक तंगी का शिकार कर दिया। इंसान की औलाद नाफरमान हो गई, इंसान के घर के आपस में मामलात में लड़ाई झगड़े बहुत बढ़ते चले गए, सुकून इंसान से छीन लिया गया, जिस काम में हाथ डाल रहा है वो काम जो है ख़राब होता जा रहा है। तो ये आज हमारे मुआशरे का ऐसा नासूर है कि हर बंदा इस परेशानी का शिकार। आज क्यों अस्पताल भरे हुए हैं, आज कैद खाने जेलें भरी हुई हैं, आज मसाजिद से ज़्यादा आपको अस्पतालें आबाद, कैद खाने आबाद, और जो है इस तरह के सेंटर नशे वाले आप जाकर देखिए वो भरे हुए आपको नज़र आते हैं। मसाजिद में आपको लोग कम नज़र आएंगे और इन जगहों पे लोग ज़्यादा नज़र आएंगे। तो उसकी वजह यह है कि आज परेशानियां बहुत ज़्यादा होती चली जा रही हैं। अल्लाह ने हमें क़यामत तक के लिए कुरान पाक की दौलत दी है। कुरान पाक में हर चीज़ को अल्लाह ने, फ्यूचर हमारा सारा महफूज करके हमें बता दिया कि आपको ये परेशानी आएगी तो आपने इस चीज़ को देखना है, ये पढ़ना है और इससे अपना ताल्लुक़ जोड़ना है। अब वो अमल करें जो अमल इस कौम ने किया और उनसे खुशहाली आई और तंगी दूर हुई। ये अमल ना करें जो फ़लाँ कौम ने किया, उन पे बदहाली आई और वो तंगी मुआशरे में जो है रिज़्क़ का और सेहत का शिकार हुए, तो आप बच जाएं। अच्छा, हमें अल्लाह ने कुरान पाक में कौमों के वाक़यात, कौमों के किस्से पूरे खोल खोल के बयान किए। ये नहीं है कि हमारे सामने कोई चीज़ इबहाम में है, हमें समझ नहीं आती। हमारे पास पूरा का पूरा उसका वाक़या अल्लाह ने सुनाया, फिर बार बार सुनाया। किसी एक पारे में थोड़ा सा सुना दिया, फिर दूसरे पारे में थोड़ा सुना दिया। यानी कुरान पाक के 30 पारों में हमें बार बार अल्लाह ताला ने याद दहानी कराई कि परेशानियों का सबब क्या है, टेंशनें आने की वजह क्या है, अच्छा ये ख़त्म कैसे होती हैं। अगर सही कुरान पाक में हम गौर करें तो अल्लाह ताला खुद कहते हैं फ़अतबिरू या उलिल अबसार, तुम इससे इबरत नहीं लेते, शऊर वालों, कुरान पाक से इबरत लो। अच्छा, परेशानी आई है तो क्या करना है, बस डॉक्टर के पास जाना है, डिप्रेशन की गोली खा लेनी है, उसने हमें एंजाइटी की मेडिसिन दे देनी है, ये हमारे सामने इलाज नज़र आता है। ये इलाज नहीं है। अब परेशानी आई है तो कुरान पाक से हमने मदद लेनी है। कुरान पाक जो है वो परेशानियों में सहारा है, परेशानियों को दूर करता है। अब दुनिया की सबसे हर काम में सहूलत कैसे होगी। आप एक कारोबार शुरू कर रहे हैं, अब आप कहते हैं जी मेरे लिए इसमें सहूलत हो जाए ताकि मैं इस काम में आगे बढ़ जाऊं,
اور یہ میرا کاروبار اچھا ہو جائے، میں نوکری کر رہا ہوں، بڑی سختی وہاں آ رہی ہے، تو اب قرآن پاک سے آپ پوچھیں گے، آپ کہیں کہ قرآن میں کدھر ہے کہ نوکری میں سہولت ہو جائے؟ اب ایک بندہ، لازمی بات ہے، ہم نے تو مردوں کے لیے قرآن پاک رکھا ہوا ہے، ہم نے تو ڈیتھ کسی کی ہو جائے تو بس مسجد سے قرآن پاک لے آؤ۔ ہمارے ہاں تو نعرہ لگتا ہے، سب سے سیانہ آدمی وہ ہوتا ہے خاندان میں جو یہ کہے جی سپارے لے آؤ مسجد سے، اس سے بڑا سیانہ وہ ہوتا ہے جو خرید کے لے آتا ہے اور آ کے رکھ دیتا ہے، سارے گپے لگا رہے ہوتے ہیں، کچھ سپارے پڑے ہوتے ہیں، یوں چند بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں، باقی سارے ادھر ادھر کے ہنس کھیل میں لگے ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہے قرآن پاک کا تقدس، یہ قرآن پاک کا تقاضا نہیں ہے۔ قرآن پاک زندوں کے لیے بھی ہے، مردوں کے لیے بھی ہے۔ ہم نے خالی مردوں کے لیے بنائی ہوئی ہے کتاب کہ بھائی مردوں کو اس سے فائدہ ہوتا، تو اب زندوں کا فائدہ کیسے ہوگا؟ حکمرانوں کو، عام جو ہمارا طبقہ ہے اس کو، ایک بندہ بیماری میں ہے اس کو فائدہ کیسے ہوگا؟ ایک کے پاس رزق نہیں ہے اسے کیسے فائدہ ہوگا؟ ایک کے پاس معاش کی بہت تنگی ہے۔ اب یہ معاش کی تنگی ہے وہ انسان کو کفر کی طرف لے جاتی ہے، حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو اب یہ آج لوگ کیسے کافر ہو رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں، کیسے اسلام سے دور ہو رہے ہیں، کیسے نماز چھوڑ رہے ہیں، کہتے ہیں جی ہمارا تو بلیو ہی اٹھ گیا نماز سے، ہم نے نمازیں اتنی پڑھ لی لیکن ہمارا رزق ہی نہیں بڑھتا، ہماری پریشانیاں دور نہیں ہوتی، چونکہ آپ کو قرآن پاک سے کنیکشن جوڑا نہیں جاتا، قرآن پاک کی وہ فائدے بتائے نہیں جاتے۔ آج میں آپ کو ایک آیت کریمہ ایسی بتا رہا ہوں جو اللہ نے ہمیں سکھائی ہے کہ آپ سہولت چاہتے ہیں نا، آپ چاہتے ہیں آپ کے کام میں اللہ ہر کام میں سہولت پیدا کرتا جائے، تو اب آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں فرمایا کہ آپ ہر کام میں سہولت چاہتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں میں نے کاروبار شروع کیا ہے، یہ کاروبار میرا صحیح آسانی کے ساتھ چلے اور اس میں مجھے رزق میں برکت ملے اور رکاوٹیں نہ آئیں، پریشانیاں نہ آئیں، کوئی اس پر نقب نہ لگائے، کوئی مجھے زوال کی طرف لے جانے کی کوشش نہ کرے۔ نوکری ملی ہے، اب یہ بہت اچھی چلے، اس میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں، یہ چیزیں ختم ہو جائیں۔ اب اولاد ہے، ان میں زندگی میں پریشانیاں نہ آئیں، وہ اچھی بڑھے پڑھے اور اچھا لائن پہ چلے، ان کے اچھے آگے روزگار ہوں، ان کی اچھی شادیاں ہو جائیں، ہر معاملے میں آپ سہولت چاہتے ہیں تو قرآن پاک کے اندر سورہ طلاق کے اندر اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ اب اللہ کا ڈر جس کے اندر ہوگا، سب سے پہلی چیز تو اللہ کا خوف ہے، اللہ کی ذات کو پہچاننا ہے۔ اللہ کا خوف جس کے اندر ہوگا، اللہ اسے ہر معاملے میں سہولت پیدا کرنی شروع کر دے گا۔ اب یہ آیت کریمہ جو ہے یہ اتنی جاندار آیت ہے کہ سہولتوں کے لیے، ہر تنگی کو دور کرنے کے لیے، من امرہ یسرا، ہر کام میں اللہ کہتا ہے میں سہولتیں پیدا کر دوں گا۔ آپ جس کام میں جا رہے ہیں، آپ کہیں بھی جا رہے ہیں کوئی کام کرنے کے لیے، آپ اس آیت کو پڑھتے جائیں۔ آیت نمبر 4 ہے سورہ طلاق کی، آخری جملہ ہے اس کا، آپ اس کو پڑھتے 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 کام جائیں۔ عدالت جا رہے ہیں، آپ کسی سے میٹنگ میں جا رہے ہیں، امیگریشن میں جا رہے ہیں، انٹرویو میں جا رہے ہیں، آپ کاروبار کے لیے جا رہے ہیں، دکان پہ جا رہے ہیں، آپ آفس میں جا رہے ہیں، آپ کہیں ڈیل کرنے جا رہے ہیں، آپ چاہتے ہیں اس میں سہولت ہو جائے، آپ اتنا جملہ پڑھتے جائیں، سارے پڑھ لیجئے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا۔ اب اتنا آسان جملہ ہے، اللہ کی ذات سے جس کا تعلق ہو جائے، اللہ اس کے کاموں میں سہولتیں پیدا کرنی شروع کر دیتا ہے اور وہ کام آسان ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اب یہ آیت کریمہ پڑھتے جائیں، آپ جس مقام پہ جائیں گے، جس سمت میں جائیں گے، اللہ وہاں راہیں کھولتا چلا جائے گا، راہ ہموار کرتا چلا جائے۔ آپ کے کوئی کام شروع کیا ہے، اب وہ کام آپ نے کوئی گھر خرید رہی ہے، بیچنا ہے، گاڑی خریدی ہے، بیچنی ہے، کاروبار شروع کیا ہے، اچھا چلے، یا کوئی بھی لین دین ہے، یا کوئی شادی کا معاملہ کوئی اور شروع کر دیا ہے، آپ اس میں سہولت چاہ رہے ہیں، تو آپ اس آیت کریمہ کو 313 بار پڑھیں اور 11 دن پڑھ کے دعا کریں۔ اللہ اس کی برکت سے اس میں سہولت پیدا کر دے گا اور راہیں کھول دے گا اور اس میں مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کوئی بھی نیا کام شروع کیا ہے اور وہ کام اچھا چلے، تو آپ اس آیت کو وہاں بھی پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اس میں سہولتیں آپ کے لیے ہوتی رہیں گی۔ اللہ خصوصی تعاون فرمائے گا، مدد فرمائے گا۔ نماز کی پابندی کریں، اعمال قرآنی سے جڑتے رہیں، اللہ رب العزت کی ذات سے اپنا تعلق مضبوط کریں۔ انشاءاللہ اس آیت کریمہ سے آپ کی زندگی میں جو تنگیاں ہیں
جو بند ہیں رزق کے دروازے، صحت کے دروازے، اللہ تعالیٰ اس میں سہولت پیدا کر کے انہیں کھول دے گا اور پریشانیوں سے اللہ نکال دے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔